امام ابو داؤد رحمہ اللہ حدیث کو روایت کرتے ہیں، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بیان کرتے ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا حضبہ امر صلی، کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا دستور ان کا طریقہ یہ تھا کہ جب بھی کوئی بات آپ کو غم زدہ کرتی آپ نماز شروع کر دیں۔ لوگوں، میں اور آپ کتنی ہی دفعہ پریشانیوں میں غموں میں نیند سے محروم ہو جاتے ہیں، نیند نہیں آتی، کیا کرتے ہیں؟ ان واقعات میں اور ان باتوں میں سبق ہے، فائدہ ہے، نصیحت ہے میرے اور آپ کو۔ غزوہ بدر مسلمانوں کے لیے کتنا مشکل موقع تھا، کافر 1000 مسلح ساز و سامان سے لیس اور مسلمان 313، اور ان میں 9 عمر ساتھی بھی، بالکل چھوٹی عمر کے اور ساز و سامان کی کافروں کے مقابلے میں کوئی حیثیت ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انسانی وسائل جو میسر تھے ان کو جمع کیا، ساتھیوں کو جمع کیا، لڑائی کے لیے نکلے، لیکن نماز کی تدبیر کو چھوڑا نہیں۔ کیا کیا؟ امام احمد اس حدیث کو روایت کرتے ہیں، امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وہ بیان کرتے ہیں، لقد رأیتنا لیلۃ بدر وما منا الا نائم الا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وكان يصلي الى شجرة يدعو حتى اصبح۔ بیان کرتے ہیں بدر کی رات ہم سارے سوئے مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کی طرف رخ کر کے اس کو اپنا سترہ بنا کے، آپ کیا کرتے رہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے رہے اور اللہ سے دعائیں کرتے رہے، یہاں تک کہ صبح نمودار۔ اور مسند احمد ہی نے ایک اور روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات پر نماز پڑھتے رہے، اللہ کے روبرو گریہ جاری کرتے رہے، یہاں تک کہ صبح و نمودات۔ لوگوں، مصیبتوں کے آنے پر اللہ سے مدد لینے کا ایک بہترین طریقہ اللہ کے حضور نماز میں کھڑے ہونا ہے۔ اللہ کریم اپنے فضل و کرم سے آپ سب کو اور مجھے اور تمام اہل اسلام کو مصیبتوں سے محفوظ رکھے، اور جب مصیبتیں آ جائیں تو ان کے آنے پر نماز کا طریقہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔